حضرات گرامی، میں جلسے کے دستور کے مطابق اللہ کے کلام کے بعد نعت نبی گنگنانے کے لیے، مداح رسول گنگنانے کے لیے، جیسا کہ سرور کونین تاجدار مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، صلی اللہ علیہ وسلم کے امت پر کروڑوں احسان ہیں جن کا بدل پوری امت مل کر قیامت تک ادا نہیں کر سکتی ہے، ان کے اصولوں کی پابندیاں، ان کا قانون جو امت کے لیے نافذ کیا گیا ہے اس پر عمل کرنا ضروری ہے، امت کے لیے جو راتوں میں روئے ہیں، امت کے لیے جو لمبے لمبے سجدے کیے ہیں، اس امت کے لیے جو آپ نے زخم کھائے ہیں، اور اسی کلمہ طیبہ کو بلند کرنے کے لیے جو کوششیں کی ہیں، محنتیں کی ہیں، آپ پر جو ظلم و ستم کے پہاڑ ڈھائے گئے ہیں، دوستو بزرگوں، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف اور توصیف بیان کرنے کے لیے تمام دنیا کے انسان لگ جائیں، 18,000 کم و بیش مخلوقات اپنی اپنی زبانوں سے تعریف بیان کرنا شروع کر دے، اور دنیا میں جتنے بھی درخت ہیں ان کے قلم تراشے جائیں، اور دنیا کے اندر جتنے بھی سمندر ہیں ان کی روشنائی تیار کی جائے، اور حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریفیں لکھنا شروع کی جائے، تو قیامت کی صبح تو آ سکتی ہے لیکن تعریف مکمل نہیں ہو سکتی۔ ایسے پیارے رسول مقبول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں نعت مصطفیٰ گنگنانے کے لیے میں قاری محمد حسان صاحب کو یہ دعوت دوں گا کہ وہ تشریف لائیں اور عقیدت و محبت کے ساتھ نعت مصطفیٰ گنگنائیں۔ جہاں ذکر حبیب ہوتا ہے خدا بھی قریب ہوتا ہے، ایسی محفل میں بیٹھنے والا بڑا ہی خوش نصیب ہوتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ زندگی کا حسین
قتلو غارت کا تیرے چاہنے والوں سے سلوک قتلو غارت کا تیرے چاہنے والوں سے سلوک اور دشمن کو تو سینے سے لگانے والا آرزو خونِ تشبیہ میں چھوڑوں بھی تو حاصل کیا تجھ سا کوئی نہ تھا کوئی نہیں آنے والا تجھ سا کوئی نہیں تھا کوئی نہیں آنے والا نعت لکھ دی نئے انداز سے میں نے طارق نعت لکھ دی نئے انداز سے میں نے طارق مرحبا کہہ اٹھائی نہ دکھانے والا زندگی کا ہنسی آئی نہ دکھانے